أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. سورہ نعم آیت نمبر 63. آپ کہیے کہ وہ کون ہے جو تم کو خشکی اور دریا کے ظلمت سے نجات دیتا ہے؟ تم اس کو پکارتے ہو گڑ گڑا کر اور چھپکے چھپکے کہ اگر تو ہم کو ان سے نجات دے دے تو ہم ضرور شکر کرنے والوں میں سے ہو جائیں گے. صدق اللہ العظیم، اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.